अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बाबर शेख और आप देख रहे हैं 9 मिनट्स। व्यूअर्स, मैंने रिसेंटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जिक्र किया था, लेकिन वो कॉन्टेक्स्ट कुछ और था। वो बात हो रही थी एजुकेशन सिस्टम की कि किस तरह एआई का इस्तेमाल हमारी ज़िंदगियों में बढ़ता जा रहा है और एजुकेशन सिस्टम में भी एआई का इस्तेमाल होना शुरू हो चुका है। लेकिन आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से जो बातचीत मैं करने जा रहा हूँ, ये एक बहुत बड़े कैनवस पर है, ये एक बहुत वाइडर कॉन्टेक्स्ट में है। इसमें दो इम्पॉर्टेंट पहलू हैं। नंबर एक तो ये कि एआई का इस्तेमाल सिविलियन प्रोजेक्ट्स में, और दूसरा है एआई का इस्तेमाल मिलिट्री प्रोजेक्ट्स में। जी हाँ, ये दोनों बहुत ही इम्पॉर्टेंट एरियाज़ हैं और इस वक्त दुनिया के बड़े ममालिक, ख़ास तौर पर यूएसए, रशिया, चाइना, यूके, ये तमाम ममालिक एआई का इस्तेमाल भरपूर अंदाज में कर रहे हैं और दोनों तरह से कर रहे हैं, सिविलियन प्रोजेक्ट्स में भी और मिलिट्री प्रोजेक्ट्स में भी। जहाँ तक तो बात है सिविलियन प्रोजेक्ट्स में एआई के इस्तेमाल का, तो ये तो एक बहुत ही यूज़फुल बात है, ये बहुत ही फ़ायदेमंद बात है। आप देखिए कि एआई का इस्तेमाल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में हो रहा है, हर तरह की मैन्युफैक्चरिंग में, कार मैन्युफैक्चरिंग में हो रहा है, एग्रीकल्चर में हो रहा है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल हो रहा है और दीगर बहुत से शोबे हैं जिसमें एआई का इस्तेमाल बहुत ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। और एआई के इस्तेमाल से प्रोडक्शन प्रोसेसेस बहुत ज़बरदस्त हो गए हैं, बहुत सोफिस्टिकेटेड हो गए, और जो प्रोडक्शन नीड्स हैं पूरी दुनिया की, उनको बहुत ही बेहतर अंदाज में मीट किया जा रहा है। इसका दूसरा एंगल जो मैंने अभी जिक्र किया कि मिलिट्री प्रोजेक्ट्स में एआई का इस्तेमाल हो रहा है, वो एक इंतहाई ख़तरनाक बात है। चंद एक हक़ाइक़ आज आपके सामने मैं रखना चाहूँगा कि किस तरह मिलिट्री प्रोजेक्ट्स में एआई के इस्तेमाल की बदौलत किस तरह दुनिया को बहुत तेज़ी के साथ एक डिज़ास्टर की तरफ धकेला जा रहा है। जी हाँ, मैं आपके सामने वो हक़ाइक़ रखूँगा जिससे आपको पता चलेगा कि मिलिट्री प्रोजेक्ट्स में एआई के इस्तेमाल से क्या ख़तरात इस पूरी दुनिया को लाहक हो चुके हैं। आप जानते हैं कि एक बहुत बड़ी रेस है दुनिया में, पोलराइजेशन बहुत अरसे से रही है और अब भी पोलराइजेशन है। एक तरफ यूएसए है तो दूसरी तरफ पहले सोवियत यूनियन हुआ करता था। अब चाइना एक बड़ी ताकत बनकर उभरा है और चाइना नो डाउट इस वक्त दुनिया की एक सुपर पावर बनने जा रहा है। चूँकि अमेरिका की वो स्ट्रेंथ नहीं रही जो कुछ अरसा पहले तक थी, और चाइना ने जिस तरह हर शोबा में तरक्की की है, उसकी इकॉनमी बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुकी है, टेक्नोलॉजी में उन्होंने बहुत तरक्की की है, और ख़ास तौर पर एआई में तो चाइना ने भरपूर अंदाज में इन्वेस्ट किया है और अभी भी कर रहा है। तो एआई में इन्वेस्टमेंट करने वाले जो चंद एक ममालिक हैं, उसमें यूएसए है, रशिया है, चाइना है, यूके है, फ्रांस है, और इज़राइल बहुत ज़्यादा एआई का इस्तेमाल कर रहा है और इस शोबा में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है। अब एआई का इस्तेमाल ऐसे वेपन्स बनाने में किया जा रहा है जो ऑटोनमस वेपन्स हैं। आपने ऑटोनमस कार्स का तो सुना होगा कि गाड़ियाँ खुद ब खुद चलेंगी, खुद ब खुद सेल्फ ड्रिवन होती हैं कि आप सिंपली एक कमांड दें और गाड़ियाँ चलना शुरू हो जाती हैं, एंड दे आर ड्राइवरलेस कार्स, ड्राइवरलेस ट्रक्स हैं। तो इसी तरह अब जो बहुत ही ख़तरनाक चीज़ होने जा रही है वो है एआई का ऑटोनमस वेपन्स तैयार करने में इस्तेमाल। ऑटोनमस वेपन्स का मतलब ये होगा कि ये वेपन्स ख़ुद ब खुद डिसाइड करेंगे कि उन्होंने कब चलना है और कहाँ हिट करना है। तो ये एक इतनी ख़तरनाक चीज़ है कि ये वेपन्स इंसान के कंट्रोल में नहीं रहेंगे। इस पर बहुत सी रिसर्च हो चुकी है, बहुत सी बातचीत हो चुकी है, इस पर दुनिया भर में प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं और दुनिया भर में इसके ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठाई जा रही है कि ऑटोनमस वेपन्स नहीं बनने चाहिए। लेकिन जो मुल्क
اس شعبہ میں انویسٹ کر رہے ہیں اور جو آٹونمس ویپنز بنا رہے ہیں ان کے اپنے مفادات ہیں، لہٰذا ایسی آوازیں ان کے کانوں تک نہیں پہنچتی۔ تو آٹونمس ویپنز آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ڈرائیو کریں گے۔ اس کا جو امپورٹنٹ پہلو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ آپ جب آٹونمس ویپنز کو ٹارگٹ دے دیں گے تو وہ خود بخود سرٹن سچویشنز میں ڈیسائیڈ کریں گے کہ اب انہیں اپنے ٹارگٹ کی طرف جانا ہے اور اسے ہٹ کرنا ہے۔ اور ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ جب یہ آٹونمس ویپنز ایک مرتبہ ڈیسائیڈ کر لیں گے اور وہ اپنے ٹارگٹ کی طرف بڑھنا شروع کر دیں گے تو پھر اس کے بعد یہ انسان کے بس میں نہیں ہوں گے، یعنی انسان کا بالکل اس پر کنٹرول نہیں ہوگا۔ once it is gone it is gone، پھر انسان کے پاس کوئی ایسی کمانڈ نہیں ہوگی کہ اس ویپن کو روکا جا سکے۔ تو پوری دنیا میں اس بات پر تشویش ہے کہ آٹونمس ویپنز اگر بن گئے اور یہ لوگوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا تو یہ پوری دنیا کے لیے ایک تباہی کا بہت بڑا سامان ہوگا۔ دنیا میں بہت سے وارفیئرز کے دور رہے ہیں، جس میں سب سے پہلا جو ریولوشن تھا وہ گن پاؤڈر سے تھا، پھر اس کے بعد سیکنڈ ریولوشن آیا تو دس واز نیوکلیئر ویپنز، اور تیسرا جو اب انقلاب ہے دیٹ از سائبر وارفیئر۔ تو سائبر وارفیئر کی انٹیگریشن اس حد تک ملٹری پروجیکٹس میں ہو چکی ہے کہ اب تمام ممالک، خاص طور پر جو بڑے ممالک ہیں، وہ ایک دوسرے سے اس حد تک خائف ہیں کہ وہ دن بدن اپنے سسٹمز کو سوفسٹیکیٹڈ کرتے جا رہے ہیں اور دن بدن اے آئی کے شعبہ میں انویسٹمنٹس بھی بڑھاتے جا رہے ہیں تاکہ وہ اپنے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹمز کو محفوظ بنا سکیں اور اس پر ہونے والے کسی بھی حملے کو، کسی بھی سائبر اٹیک کو افیکٹو طریقے سے کاؤنٹر کر سکیں۔ آٹونمس ویپنز کے حوالے سے ایک بہت ہی مشہور بات یہ بھی ہے کہ فائر اینڈ forget کا کانسیپٹ ہے کہ once it is fired then you forget about it. It is uncontrollable and no human can control it. کیوں کہ آٹونمس ویپن کی سپیڈ انسان سے کہیں زیادہ تیز ہے اور انسان اس کو رسپونڈ کرنے میں بہت ہی سلو ہے، لہٰذا اس کا کوئی کنٹرول نہیں ہوگا۔ دنیا بھر میں تقریباً 30 ممالک ایسے ہیں جو اس کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہیں، جس میں بڑے ممالک خود بھی شامل ہیں اور اس پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن یہ بات چیت کوئی خاص نتیجہ خیز ثابت نہیں ہو رہی، اور وہی ممالک جو آٹونمس ویپنز بنا رہے ہیں اور اس میں اے آئی کا استعمال کر رہے ہیں وہ خود بھی تشویش کا شکار ہیں۔ خاص طور پر جرمنی نے اس پر بہت ایفرٹس کی ہیں اور وہ اس کو کرٹیسائز بھی کر رہے ہیں، چائنا بھی اس کو بہت حد تک کرٹیسائز کر رہا ہے، لیکن عملی طور پر کوششیں اس میں ابھی تک بارآور ثابت نہیں ہو سکی۔ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال اور خاص طور پر ملٹری پروجیکٹس میں استعمال دنیا کو آہستہ آہستہ ایک تباہی کی طرف دھکیلتا چلا جا رہا ہے۔ اتنے بڑے فنڈز جو ملٹری پرپسز کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جس میں بلینز آف ڈالرز آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور آٹونمس ویپنز پر استعمال کیے جا رہے ہیں، وہی پیسہ اس دنیا کے مسائل کو حل کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگرچہ تمام لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں بہت سے مسائل ہیں جن کا سامنا ہے، بہت سے چیلنجز ہیں جن کا سامنا ہے اور انہیں حل بھی کرنا ہے، لیکن عملی طور پر دیکھا جائے تو یہ تمام کے تمام ممالک بلینز آف ڈالرز ایسے پروجیکٹس میں استعمال کر رہے ہیں جو دنیا کی تباہی کا سبب بن سکتے ہیں۔ بڑے چیلنجز میں اگر دیکھا جائے اور خاص طور پر گلوبل پینڈیمک کے بعد اگر ایک نظر ڈالیں تو اکانومیز پوری دنیا کی بہت بری طرح متاثر ہوئی ہیں، ہیلتھ سسٹم پوری دنیا کا بہت ہی بری طرح متاثر ہوا ہے، فوڈ سیکیورٹی کے ایشوز پوری دنیا میں ہے، ایجوکیشن بری طرح متاثر ہوئی ہے، کلائمیٹ کا ایشو پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے اور اس پر بہت سی بات چیت ہوئی ہے، اس پر فنڈنگ بھی ایلوکیٹ کی جاتی ہے، سمٹس ہوتے ہیں، سیمینارز ہوتے ہیں اور گلوبل لیڈرشپ اس پر بات چیت کرتی ہے،
لیکن اس حوالے سے ڈیسیژن میکنگ بہت ہی سلو رہی ہے اور کوئی خاطر خواہ رزلٹس اس کے نہیں نکلیں۔ پاورٹی ایک بہت بڑا چیلنج ہے پوری دنیا کا، اور بلو دا پاورٹی لائن رہنے والے لوگ کروڑوں کی تعداد میں ہیں جن کے لیے کوئی سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک آواز ہے جو دنیا کے ان سو کالڈ گلوبل لیڈرز کے کانوں تک پہنچنی چاہیے، اور وہ آواز یہ ہے کہ بلینز آف ڈالرز جو ہم دنیا کی تباہی کا سامان بنانے کے لیے سپینڈ کر رہے ہیں، ہم وہی بلینز آف ڈالرز اس دنیا میں رہنے والے انسانوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کیوں انویسٹ نہیں کرتے۔ ہمیں یہ آواز پہنچانی ہے ان سو کالڈ لیڈرز کے کانوں تک۔ میں اکیلا یہ آواز نہیں پہنچا سکتا، لیکن اگر آپ کی آواز میری آواز کے ساتھ مل جائے تو اس آواز کی گونج پوری دنیا میں پھیل سکتی ہے، ان سو کالڈ لیڈرز کے کانوں تک بھی پہنچ سکتی ہے جو بلینز آف ڈالرز ایسے پروجیکٹس میں لگا رہے ہیں جو دنیا کو تباہی کے دہانے تک پہنچا چکی ہے۔ ملٹری پروجیکٹس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال انتہائی خطرناک ہے، اور اگر اس پر پوری دنیا نے یک آواز ہو کر اس کی مخالفت نہ کی تو یہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ 9 منٹ سے مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے۔ اللہ حافظ۔